This should be
بنا لو سر بنا تو جو ہے وہ ڈیلی میں اور بہت سے جو ریسرچ ہیں وہ اپنا جام کمال اس ریلی کر سکتے ہیں. جام کمال صاحب یہ بتائیں کہ آپ خود ایک ریسر ہیں, کیا کہیں گے اس دفعہ آپ نے پارٹیسپیٹ کیا اور کتنا انجوائے کرنے اس ایونٹ کو, کیا میسج جائے گا اس ریلی کے حوالے سے؟ دیکھیں گوادر میں جی یہ تقریباً تھرڈ ریلی ہے جو یہاں ہو رہی ہے, اور پہلی ایونٹ کو جب یہ آرگنائز کیا تھا تو ایک بہت کم لیول پہ لوگوں کی پارٹیسپیشن تھی, لیکن آج ابھی ہم جب دیکھ رہے ہیں کہ یہاں لوگوں کا ایک بہت بڑا ایک ماس ایک لوگوں کی پارٹیسپیشن ہر لحاظ سے ڈرائیونگ کے حوالے سے بھی ہے اور پبلک کے حوالے سے ایک بہت بڑا انتھوزیازم ہم یہاں دیکھ رہے ہیں. ایک بڑی تعداد میں گوادر سے جوہر سے مسنی سے بلوچستان کے دوسرے علاقوں سے لوگ آئے اور اس ایونٹ کو آج انجوائے کر رہے ہیں. تو اب یہ ایک ایونٹ ماشاء اللہ سے کیلنڈر ایونٹ ریلی کا بن چکا ہے اور اس کو انشاءاللہ ٹائم ٹو ٹائم ہر سال آپ اس میں امپروومنٹ دیکھیں گے, اس کی نوعیت کو زیادہ بڑھتا ہوا دیکھیں گے اور پارٹیسپیشن بھی زیادہ دیکھیں گے. پہلا ایونٹ ہوا تھا 60-70 کلو میٹر کا تھا, 100 کلو میٹر کا تھا, لاسٹ ایئر اسی طرح تقریباً کو ایک لوپ میں تھا, لیکن آج ماشاء اللہ تقریباً 230 کلو میٹر کا یہ ٹریک بنا ہے جو کہ بہت اچھا ہے ڈرائیورس کے لیے, اسپورٹس مینس کے لیے, لوگوں کے لیے جو اس پورے ایونٹ کو بیچ میں بھی دیکھ رہے ہیں. سی پیک کے پورے روپ میں گوادر کا بڑا ایک کو دیکھنے مزید ایونٹ یہ ایونٹ پارٹیسپیٹ کرنے کتنے اہم ہیں ان کی سکسیز. دیکھیں سی پیک آلریڈی بہت امپورٹنٹ ویسے ہی ایک اوور آل اکنامک اپلفٹ پاکستان کے لیے ہے, جس میں ایک بہت بڑی پارٹیسپیشن چائنا کی ہے, گورنمنٹ آف پاکستان کی ہے, انویسٹرس کی ہے, اور گوادر چونکہ کہتے ہیں کہ سی پیک کا جو مین رول ہے وہ گوادر سے ریلیٹڈ ہے, اور گوادر کے اندر ایک ایسا میسیج جانا کہ یہاں پہ ریلی ہو رہی ہے, پارٹیسپیشن ہو رہی ہے, 250 کلو میٹر میں گاڑیاں ریس کر رہی ہیں اور پبلک ہر جگہ پہ آپ کو موجود ملے گی, تو یہ ایک بہت بڑا میسیج کنوے کرتا ہے جو بلوچستان کے حوالے سے ایک بہت بڑا نگیٹو میسیج ہمیشہ جاتا تھا لا اینڈ آرڈر کا, اس حوالے سے ایک پازیٹیوٹی ہم بہت دیکھ رہے ہیں فار دا لاسٹ ٹو ایئرز. بلوچستان کے لیے بہت اچھا ہے, خاص کر گوادر کے لیے بہت اچھا ہے, اور اوور آل پاکستان کے لیے اس کا ایک بہت پازیٹیو میسیج باہر جاتا ہے. میں سمجھتا ہوں گوادر کا یہ ایونٹ انشاءاللہ ہر سال اچھا پروگرس کرے گا اور مزید آپ آنے والے سالوں میں گوادر کے اندر اس طرح کے اسپورٹس ایونٹس اور دوسری انٹرٹینمنٹ ایونٹس آپ انشاءاللہ دیکھتے آئیں گے. بڑی اپرچونیٹی ہے ہر لحاظ سے, بہت بڑا ڈسٹرکٹ ہے, تقریباً یہ ڈسٹرکٹ جو ہے راؤنڈ اباؤٹ 600-500 کلو میٹر پہ تقریباً اس کا کوسٹ پہ پورا پھیلا ہوا ہے, اور اس پورے 500-600 کلو میٹر میں بہت ساری اپرچونیٹیز ہیں, جیسے پسنی میں ریفائنری اینڈ آئل سیکٹر کے حوالے سے اپرچونیٹی ہے, واڑا تحصیل ہے, اس سے پہلے لسمیلا کا بھی ہے, گوادر اٹ سیلف ہے, تو یہاں پہ جن جن ملکوں کا انٹرسٹ ڈیولپنگ اکنامک حوالے سے پیدا ہو رہا ہے یہ شو کر رہے ہیں اس کی امپورٹنس اور اس کی اسٹریٹیجک امپورٹنس, اور ہم چاہتے ہیں کہ گوادر میں یا پاکستان میں کوئی بھی ایسی انویسٹمنٹ ہو وہ اوور آل بینیفٹ کرے. حالانکہ بہت سارے لوگوں نے یہ سوچا ہے کہ شاید گوادر ایک بہت بڑا کوشچن یا ایک بہت بڑا کمپٹیشن ریز کرے گا, گوادر اس قسم کا کوئی کمپٹیشن ریز نہیں کر رہا بلکہ وہ ایک اپرچونیٹی کریٹ کر رہا ہے ریجن کے ان ممالک کے ساتھ جو آلریڈی ان بزنسز میں بھی ہیں اور ان ٹریڈز میں بھی ہیں. ابھی زیادہ تر گلف کی بات آتی ہے تو گلف میں یو اے ای میں سعودی میں ہم نے دیکھا ہے کہ بہت فاسٹ ٹرانزٹ شپمنٹ ایک فیسلٹیشن ہے, تو میرے خیال گوادر میں ٹائم جیسے بڑھے گا تو یہ اپرچونیٹی سب کے لیے ہوگی. سر موٹر اسپورٹ کے چار ایونٹ بلوچستان کے اندر ہو رہے ہیں, گوادر ہے, جل مکسی ہے, اب ہے, فلان ہے, گورنمنٹ خود آپ خود بڑے ریسر رہے ہیں, تو اب گورنمنٹ کتنی توجہ دے رہی ہے اس کھیل کی طرف؟ جی ہر لحاظ سے جتنے بھی ایونٹس ہوتے ہیں
گورنمنٹ آف بلوچستان اس میں ایک بہت بڑا انٹرسٹ ڈالتی ہے اور گورنمنٹ آف بلوچستان کے ساتھ ساتھ ہمارے جتنے لا انفورسنگ ادارے ہیں ان کا بہت بڑا رول ہے, خاص کر گوادر کے اندر 33 ڈف کا بہت بڑا رول ہے, سدرن کمانڈ کا بہت بڑا رول ہے ٹو میک شیور, کیونکہ آپ کو پتہ ہے 250-300 کلومیٹر کو سیکیور کرنا ایک بہت بڑا چیلنج ہوتا ہے, اور ضروری نہیں کہ ہر جگہ آپ سیکیور کرتے ہیں لیکن ایک اوور آل سیکیورٹی بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہے ہر لحاظ سے, کیونکہ بہت ساری اسسٹنس ہیں جو ہمیں ان اداروں سے ملتی ہے ہیلتھ کی صورت میں, ریسکیو کی صورت میں کے کیمپس لگے ہوتے ہیں, خدا نخواستہ کوئی گاڑی خراب ہو جائے, کسی ڈرائیور کے ساتھ کوئی ایکسیڈنٹ کا واقعہ پیش آئے تو وہ بہت بڑی اسسٹنس ملتی ہے, تو بلوچستان کی گورنمنٹ جو ہے وہ ہر ایونٹ میں شریک ہے, فائنینشلی ہوتی ہے, ایڈمنسٹریٹولی ہوتی ہے, اور ہم انشاءاللہ اس کو, چونکہ آپ نے شروعات کی کہ میں کرتا تھا لیکن میرا شوق ابھی بھی ہے اور اس شوق کو ہم انشاءاللہ جاری رکھیں گے, بلکہ اس ایونٹ میں بھی میرا ارادہ بڑا تھا لیکن آپ کو پتہ ہے کہ ریلی کے لیے کم از کم ایک 3-4 دن کی پریکٹس ضروری ہوتی ہے اور کچھ ذمہ داریاں بھی ایسی ہیں کہ جن ذمہ داریوں کو زیادہ دیکھتے ہوئے تھوڑا بہت اسپورٹس کو میں نے پیچھے رکھا ہے, لیکن انشاءاللہ اللہ نے موقع دیا ضروری میں پارٹیسپیٹ کریں گے. جان صاحب موٹر اسپورٹ تو یہاں پر ریگولرلی 2-3 سال سے, بٹ ایک اور اسپورٹ ہے جو پاکستان میں یونیفائنگ فیکٹر ہے, دیٹ از کرکٹ. کوئٹہ کی ٹیم بلوچستان کو ریپرزینٹ کرتی ہے پی ایس ایل میں, آپ چاہیں گے کہ اب جس طرح گریجولی اسٹیپ بائی اسٹیپ پی ایس ایل پاکستان آ رہا ہے تو کوئٹہ کو بھی ڈیو شیئر ملے کرکٹ کی میزبانی؟ یس, دیکھیں یہ ایک تو ہم ماضی میں بلوچستان میں بڑی ایک انفارچونیٹ ہوا ہے کہ اسپورٹس میں کبھی انویسٹ نہیں ہوا, جب تک آپ اسپورٹس میں انویسٹ نہیں کریں گے تو آپ کے پاس کھلاڑی بھی نہیں نکلتے, فیسیلیٹیشن نہیں ہوگی تو اسکل نہیں نکلتا. کراچی, لاہور, پنجاب میں, سندھ میں ہم نے دیکھا ہے کہ وہاں پرائیویٹ سیکٹر ہو یا گورنمنٹ ہو, دونوں نے انویسٹمنٹ بڑی کی ہے, بلوچستان میں ابھی تک کوئی انویسٹمنٹ نہیں, لیکن انشاءاللہ ابھی ہمارا ارادہ ہے کہ ہم ان کو جب تک اچھے پلیئنگ ایریاز نہیں دیں گے. اب آپ دیکھیں کرکٹ میں ایک بڑی بیسک سی چیز ہے کہ ٹرف وکٹ جو ہے نا پورے بلوچستان میں آپ کو ہارڈلی میرے خیال 2 یا 3 گراؤنڈ میں نہیں ملیں گے, تو جب آپ ایک فیسیلیٹیشن ایسی نہیں دے رہے تو وہ پلیئرز کس طرح نکلیں گے وہاں سے, تو وہ انوائرمنٹ ہمیں دینا بڑا ضروری ہے, ان کے لیے ہمیں اکیڈمیز بنانے بہت ضروری ہیں. کرکٹ کے ساتھ ساتھ سوکر ہے, ابھی آپ کراٹے میں دیکھیں کہ خاتون ہے جو کوئٹہ کی ہے, وہ تقریباً انہوں نے ایک برانز میڈل لیا ہے ایشین گیمس میں. اسی طرح میں ایک لڑکی سے فرسٹ ٹائم ملا, حالانکہ وہ اسپورٹ پاکستان میں ایگزسٹ ابھی تک نہیں کرتا, وہ فٹ بال جو ہے وہ جو والی بال پاؤں سے کھیلتے ہیں, وہ باقاعدہ تھائی لینڈ جا کے اس نے پارٹیسپیشن بھی کی تھی. اس طرح بہت سارے اسپورٹس ہیں جن کو ابھی فوکس کرنا ہے, یا اسی طرح آپ گوادر میں آپ دیکھیں انشاءاللہ ہم ایک پلان کر رہے ہیں کہ بوٹ ریسنگ کا بھی ایک کمپٹیشن ہونا چاہیے, تو اس طرح باکسنگ آپ نے بالکل صحیح کہا کہ وہاں ایک فیسیلیٹیشن ہو. گورنمنٹ آف بلوچستان انشاءاللہ ہم یہ سہولت دیں, فیسیلیٹیشن دیں اور ان کی بہتری کے لیے سب کچھ کر سکتے ہیں. کوشش کریں گے, تھینک یو ویری مچ. فنش لائن کراس کر گئی ہے گاڑی, سامنے سے ہر جگہ چیک خالی کر لیں. فنش لائن کراس کر گئی فنش لائن کی طرف گاڑی بڑھ رہی ہے, فنش لائن کراس کر گئے ہیں گاڑی. جو آپ لوگوں سے اچھے تو ہم نہیں, کافی ریسر سے اچھے ہیں, بہت شہر جائے. آپ ٹھیک ہے سر؟ کیا لیں؟ آپ سلوا مر ہوتے ہیں؟ جی جی بالکل. جی سر, 3 لیڈیز تھی.
ماؤ